بسم الله الرحمن الرحيم. السلام علیکم دوستو، بخار سے نجات کے لیے وظیفہ. جو مریض بخار میں مبتلا ہو اور بخار اتار نہ رہا ہو تو ایسے میں ذیل کا عمل مفید ہے. باوضو حالات میں قبلہ رخ بیٹھ کر پانچ مرتبہ سورہ مزمل اول و آخر درود شریف دس دس بار پڑھ کر پانی دم کر کے بنا لے. مریض کو دن میں توڑے توڑے وقفے سے دو دو گھونٹ پانی پلائے. اس عمل سے مریض کا بخار اتر جائے گا. تین دن کے عمل سے مریض مکمل شفا یاب ہو جائے گا. دوستو آج کے لیے بس اتنا ہی. اگر ویڈیو پسند آئے تو لائک کریں، شیئر کریں. مزید اسی طرح چھوٹے اور آسان وظائف حاصل کرنے کے لیے دیکھتے رہیے سکون دل. جزاک اللہ.